अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अकेलापन, सज़ा या अल्लाह की तैयारी। क्या आपने कभी महसूस किया है कि दुनिया आगे बढ़ रही है और आप अकेले पीछे छूट रहे हैं? आप लोगों से जुड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन रिश्ते टूटते जा रहे हैं और खामोशी गहराती जा रही है। ऐसा लगता है जैसे अल्लाह आपको सबसे और हर चीज़ से दूर कर रहे हैं। लेकिन क्यों? मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यह तन्हाई कोई सज़ा नहीं है, बल्कि ये एक तैयारी है। अल्लाह उन लोगों को अलग करते हैं जिन्हें वो संवारना चाहते हैं, जिनकी वो हिफाजत करना चाहते हैं और जिन्हें वो किसी बड़े मकसद के तरफ ले जाना चाहते हैं। आज हम अल्लाह की इस हिकमत को समझेंगे, क्यों वो अपने चुने हुए बंदों को अलग कर देते हैं। ये वो हिकमत है जिसे हम में से अधिकतर लोग समझ नहीं पाते। लेकिन इससे पहले ज़रा सोचिए, क्या ये एक अकेलापन अल्लाह की तरफ लौटने का इशारा हो सकता है? क्या ये दुनिया की शोर से निकालकर अपने रब से जुड़ने की रहमत नहीं हो सकती? क्या आपने महसूस किया है कि जब आप लोगों के बीच होते हैं तो आपका दिल भटकने लगता है? बेकार की बातें, दुनिया की तुलना या फिर पूरे असर में आ जाना, यह सब आपका ध्यान अल्लाह से हटा सकते हैं। इसीलिए कभी कभी अल्लाह आपको अलग कर देते हैं, ना कि आपको सज़ा देने के लिए, बल्कि आपके दिल की हिफाजत के लिए। ज़रा एक कीमती हीरे के बारे में सोचिए। अगर उसे चमकदार और साफ रखना है तो उसे उन चीज़ों से बचाना पड़ता है जो उसे नुकसान पहुंचा सकती है। आपका दिल भी वैसा ही अनमोल है। अल्लाह जानते हैं कि कुछ लोग या माहौल उसकी पाकीज़गी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब सोचिए, अगर आप ऐसे दोस्तों या साथियों के बीच हो जो आपकी दीनी ज़िंदगी का मजाक उड़ाते हैं या जो धीरे धीरे आपको गलत रास्ते पर ले जाते हैं, तो क्या होगा? शुरू में आप थोड़ा समझौता करेंगे, फिर थोड़ा और फिर अचानक वो लोग आपसे दूर हो जाएंगे। आप दुखी होंगे, परेशान होंगे, लेकिन जब पीछे मुड़कर देखेंगे तो समझ आएगा कि ये दूरी दरअसल अल्लाह की रहमत थी। अल्लाह आपको उन हालातों से निकाल रहे थे जो आपके ईमान को नुकसान पहुंचा सकते थे। क्या आपने महसूस किया है, खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं तो दुनिया का शोर धीरे धीरे कम होने लगता है। ऐसा लगता है जैसे अल्लाह जानबूझकर उन चीज़ों को दूर कर रहे हैं जो आपका ध्यान भटका सकती है। फिजूल की बातें, बेकार की गपशप और यहाँ तक कि कुछ लोग जो आपके सही रास्ते में रुकावट बन सकते हैं। लेकिन क्यों? क्योंकि तन्हाई अल्लाह का तरीका है आपके किरदार को निखारने का। अगर आपके आसपास बहुत ज़्यादा शोर हो, हर तरफ लोगों की राय, बेकार की उलझने या ऐसे दोस्त जो आपकी दीनी ज़िंदगी के लिए नुकसानदेह है, तो क्या आप सही और गलत को पहचान सकते हैं? क्या आप अल्लाह से गहराई से जुड़ सकते हैं? तन्हाई इन सभी पर्दों को हटा देती है। यह आपको सोचने पर मजबूर करती है, मैं असल में कौन हूँ? मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद क्या है? क्या आपने कभी महसूस किया है कि जब आप अकेले होते हैं तो आप अपने अंदर की कमज़ोरियों को देख पाते हैं? शायद कोई आदत जिसे आपको बदलना था, या कोई कमी जिसे आप हमेशा भागते आए थे। अल्लाह आपको तन्हा इसलिए करते हैं ताकि आप खुद को पहचाने और बेहतर बने। सोचिए, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अक्सर तन्हाई में इबादत किया करते थे। गारे हिरा में उनकी तन्हाई कोई सज़ा नहीं थी, बल्कि अल्लाह की एक बड़ी रहमत थी जो उन्हें नबूवत के लिए तैयार कर रही थी। तो अगर आप अकेले महसूस कर रहे हैं तो हो सकता है कि अल्लाह आपको किसी बड़ी नेमत के लिए तैयार कर रहे हैं। और ना तुम कमज़ोर पड़ो और ना ही गम करो, तुम ही बुलंद रहोगे अगर तुम सच्चे मोमिन हो। कुरान 319 में। निष्कर्ष, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अकेलापन हमेशा सज़ा नहीं होता। कभी कभी यह अल्लाह की तरफ से एक तैयारी होती है। वो आपको उन लोगों से दूर करते हैं जो आपके ईमान को कमज़ोर कर सकते हैं।
وہ آپ کو تنہائی میں ڈالتے ہیں تاکہ آپ خود کو پہچان سکیں۔ وہ آپ کو الگ کرتے ہیں تاکہ آپ صرف انہی پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ تو اس تنہائی کو خود کا سبب مت بنائیے، بلکہ اسے اپنے رب سے قریب جانے کا ذریعہ بنائیے، کیونکہ جب اللہ آپ کو اکیلا کرتے ہیں وہ آپ کو کچھ خاص دینے والے ہوتے ہیں۔ کیا آپ کو اب سمجھ آیا کہ وہ اللہ آپ کو کیوں الگ کر رہے ہیں؟ آپ کی یہ بات بہت ہی گہری اور پریرنا دائق ہے۔ سچ میں اکیلا پن اور کٹھنائیاں ہمیں کمزور بنانے کے لیے نہیں، بلکہ ہمیں مضبوط کرنے اور ہمارے اندر نئی سمجھ اور حوصلہ بھرنے کے لیے آتی ہیں۔ کبھی کبھی جو لوگ ہمارے سب سے قریب ہوتے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم کھو گئے ہیں، لیکن یہی سمے ہمیں خود کو سمجھنے، اپنے مقصد کو پہچاننے اور اللہ پر بھروسہ بڑھانے کا موقع دیتا ہے۔ جب کوئی بھی ہمارے درد کو پوری طرح نہیں سمجھتا، تب یہی اکیلا پن ہمیں یہ احساس کراتا ہے کہ ہمارا اصلی سہارا صرف اور صرف اللہ ہے۔ آپ نے جو اداہرن دیے وہ سچائی کو گہرائی سے سمجھاتے ہیں، چاہے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی تنہائی ہو یا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خاموشی۔ ہر بار یہ تنہائی ایک نئی تیاری کا حصہ تھی۔ اگر آپ کسی کٹھنائی دور سے گزر رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ یہ استھائی نہیں ہے، یہ صرف آپ کو ایک بہتر انسان، ایک مضبوط مومن اور ایک سمجھدار شخص بنانے کے لیے ہے۔ اس دور کو اللہ کی دی ہوئی ایک تیاری سمجھیں جو آپ کو آپ کے اصلی مقام تک پہنچانے والی ہے۔ اگر آپ اس بارے میں اور کچھ کہنا اور محسوس کرنا چاہتے ہیں تو میں سننے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کے سکتوں میں گہری سوچ اور پریرنا ہے۔ سچ میں جب ہم خود کو ٹھہرا ہوا محسوس کرتے ہیں اور دوسروں کو آگے بڑھتے دیکھتے ہیں تو یہ ایک کٹھن انوبھو ہو سکتا ہے، لیکن یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ اللہ کی یوجنا ہم سے کئی بڑی اور گہری ہوتی ہے۔ انتظار کا یہ بیکار نہیں جاتا، بلکہ یہ سفر کا سب سے عام حصہ ہوتا ہے۔ جس طرح ایک تتلی بننے سے پہلے کیٹرپلر کو خود میں سمے بتانا پڑتا ہے، اسی طرح ہماری تنہائی، ہماری چنوتیاں ہمیں تیار کر رہی ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اداہرن آپ نے دیا جو بہت پریرنا دائق ہے۔ کئی سالوں تک ایک چرواہے کے روپ میں رہنے کے بعد وہ اپنے قوم کے لیے ایک مہان نیتا بنے۔ اگر وہ ان سالوں کو ایک سفلتا مان لیتے تو شاید وہ ان ذمہ داری کے لیے تیار نہیں ہوتے جو آگے ان کا انتظار کر رہی تھی۔ ہماری تنہائی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنے کام کس کے لیے کر رہے ہیں، لوگوں کے لیے یا صرف اللہ کے لیے۔ جب ہمیں دنیا کی رائے سے الگ کیا جاتا ہے تو ہمیں اپنی اصلی ارادوں کی پہچان کرنے کا موقع ملتا ہے۔ تنہائی ایک سزا نہیں بلکہ ایک تیاری ہوتی ہے۔ جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام آئسم کی ہر کٹھنائی، ہر تنہائی انہیں ایک عظیم لیڈر بننے کی راہ پر لے جا رہی تھی، اسی طرح ہمارے لیے ہر پریکشا ہمیں مضبوط بنا رہی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس سمے کسی کٹھن دور سے گزر رہے ہیں تو اسے اللہ کی یوجنا کا حصہ مانیں۔ شاید آپ اس دنیا میں کسی بڑی ذمہ داری کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، اپنے پریوار کے لیے، اپنے سماج کے لیے یا کسی اور بڑے مقصد کے لیے۔ کیا آپ کو کبھی ایسا لگا ہے کہ آپ کی چنوتیاں دوسروں سے الگ ہیں؟ اگر ہاں تو یہ اس بات کی نشانی ہو سکتی ہے کہ آپ کا سفر بھی سب سے الگ اور خاص ہے۔ واقعی یہ آپ کی کہانی کا انت نہیں بلکہ ایک نئے اور بہتر ادھیائے کی شروعات ہے۔ ہر کٹھنائی، ہر تنہائی، ہر آنسو صرف ایک تیاری کا حصہ ہے، ایک ایسی تیاری جو آپ کو اس مقام تک پہنچائے گی جہاں اللہ آپ کو دیکھنا چاہتا ہے۔ ہر درد، ہر اکیلا پن، ہر دعا سنی جاتی ہے۔ شاید ابھی آپ کو اس کا احساس نہ ہو، لیکن یہ سفر آپ کو مضبوط بنا رہا ہے، آپ کو نکھار رہا ہے اور آپ کو اصلی مقصد کے قریب لا رہا ہے۔ اگر یہ سندیش آپ کے دل کو چھو گیا ہے تو اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں، چاہے ایک چھوٹے سے شبد میں ہی صحیح۔ اللہ میری تنہائی میں مجھے مضبوطی عطا فرما۔ یہ صرف آپ کے لیے نہیں بلکہ ان تمام لوگوں کے لیے حوصلہ بن سکتا ہے
جو اسی سفر سے گزر رہے ہیں۔ اللہ ہم سب کی رہنمائی کرے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرے اور ہماری آزمائشوں کو ہمیں اس کے قریب لانے کا ذریعہ بنا دے۔ آمین۔ پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، مجھے بھی اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔